इमरान खान का हक है कि वो इलेक्शन लड़े, पीटीआई का हक है कि वो अपने निशान पर इलेक्शन लड़े। लोगों को पता है कि अगर खुदा न खास्ता कल नवाज शरीफ वज़ीर आज़म का कैंडिडेट हुआ तो उसको पहला वोट देने वाला बिलावल जरदारी होगा, अगर बिलावल कैंडिडेट हुआ तो उसको पहला वोट देने वाला शहबाज शरीफ होगा। अगर वोट के हकदार और सीटों के हकदार को उनका हक ना मिला तो एक तमाशा लग जाएगा पाकिस्तान में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वलीद अहमद और मेरे साथ हैं आज सरबराह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान साद हुसैन रिजवी साहब। 2018 में टीएलपी ने तकरीबन 22 लाख वोट हासिल किए। ये कराची की वोटों के एतबार से तीसरी बड़ी जमात थी, पाकिस्तान की 5वीं बड़ी जमात थी, लेकिन वो सीटों में कन्वर्ट नहीं हो पाए वोट, वो एक अलग मुद्दा है। 2024 इलेक्शन 2024 की क्या तैयारियां हैं? साद हुसैन रिजवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया जी। क्या तैयारियां हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने अपना मंशूर सबसे पहले तमाम जमातों से पहले पेश किया, जो आपकी मीडिया तक पहुंचा, आप तक भी पहुंचा, पूरे पाकिस्तान को पेश किया 25 निकात पर वो। और उसके बाद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने पूरे पाकिस्तान में 713 कैंडिडेट, तकरीबन इसके ऊपर नीचे कुछ गिनती हो सकती है, 713 कैंडिडेट जो है ना वो मैदान में उतारे। के बाद इलेक्शन कैंपेन का आगाज़ किया। इस वक्त बाकी सारी सियासी जमातें भी इलेक्शन कैंपेन में हैं, लेकिन आप देखें खैबर से कराची तक पाकिस्तान के हर खित्ते में इस वक्त पूरी धरती लब्बैक से गूंज रही है। 16 माह पीडीएम की हुकूमत रही है। एक बार फिर कहा जा रहा है कि उसी तरह की हुकूमत बनेगी। अगर उसी नौयत की हुकूमत बनती है तो आपके ख्याल में जो बहरान इस वक्त मुल्क में नज़र आ रहे हैं वो ख़त्म हो पाएंगे? बहुत बड़ा तमाशा लगेगा अगर उस तरह की हुकूमत बनी तो, बहुत बड़ा तमाशा लगेगा। और अगर उससे पहले एक तमाशा लग जाएगा, अगर वोट के हकदार और सीटों के हकदार को उनका हक ना मिला तो एक तमाशा लग जाएगा पाकिस्तान में। देखिए, इमरान खान को मुसल्लत किया गया और तब कौम ने बादिल नखास्ता कबूल कर लिया। फिर उसके बाद पीडीएम को जब मुसल्लत किया गया तो पीडीएम काबिल कबूल नहीं हुई। ये हकायक है, जितने भी उनकी हुकूमती साल की सवा साल की जो भी उन्होंने यहाँ किया। और इसके बाद अगर अब ऐसा तजर्बा एक और पाकिस्तान के ऊपर किया गया ना तो कौम बददिल हो जाएगी और कौम का एतबार हर चीज़ से उठ जाएगा। यानी कि अभी भी मैं ये समझता हूँ कि 50-50 कौम है कि यार ठीक है इलेक्शन हो रहे हैं, और अगर इलेक्शन का रिज़ल्ट कौम की तवक्कुआत के बरक्स और कौम ने जिनके हक़ में फ़ैसला दिए उनके बरक्स निकला तो ये सारे सिस्टम से एतबार उठ जाएगा। जो माहौल है, लगता है कि शफाफ इंतखाबात होंगे? नहीं, बिल्कुल भी नहीं लगता। और मैं ये समझता हूँ कि वो 70 के इंतखाबात के बाद आज तक कोई इंतखाबात शफाफ नहीं हुए, लेकिन कम अज़ कम काबिल कबूल रहे हैं। इतनी हद तक ज़रूर रहे हैं कि काबिल कबूल रहे हैं। लेकिन जो अब सूरत हाल नज़र आ रही है, देखिए सच्ची बात और सीधी बात यह है कि हर पार्टी अपनी बका की जंग लड़ रही है। आप कितनी देर मायूस रख सकेंगे, कितनी देर किसी को किसी के हक से मरूम रखेंगे? आखिर तंग आमद बजंग आमद। बानी पीटीआई के खिलाफ जो केसेस चल रहे हैं, आपके ख्याल में वो तमाम केसेस मेरिट पर चल रहे हैं? देखें, इस पाकिस्तान में जितने भी सियासी क़यादतों के ख़िलाफ़ केसेस बनाए जाते हैं वो नज़रिया ज़रूरत के तहत होते हैं। और आज तक बड़ी बड़ी सियासी क़यादतें जिनको तख्तादार पर लटका दिया गया और जो अभी तक मौजूद हैं, जेलों में हैं या बाहर हैं, उन तमाम के ऊपर जितने भी केसेस हैं वो हक़ाइक़ पर मबनी नहीं है। जो हक़ाइक़ पर मबनी चीज़ें हैं उन्हें कौम के सामने कभी आने नहीं दिया गया, क्योंकि उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें मुलव्वस होती हैं। आपने कराची में एक बड़ा जलसा किया, उसी जलसे में आपने ये फरमाया कि 10-10 करोड़ रुपए लेकर टिकट फ़रोख्त किए गए। नाम नहीं बताया आपने, कौन सी सियासी जमातें हैं? बहुत सारी सियासी जमातें हैं। पंजाब के अंदर नून लीग ने ये काम किया है, पीपल्स पार्टी ने ये काम किया है। अच्छा, वो तरीका वारदात बड़ा कमाल है कि आप उसको पार्टी फ़ंड का नाम दे देते हैं कि जी हमने पार्टी फ़ंड लिया है। और अभी यहाँ जो कराची में आपने बंदरबांट देखी है टिकटों की, और जो ऊपर नीचे एडजस्टमेंट हुई है, तो वो क्या इन नाजायज़ पैसों के बगैर हुई है? ये सारी चीज़ें मौजूद रही हैं। तो मैं सबका नाम लेता हूँ, इन्होंने फ़रोख्त किए हैं। इससे पहले भी जो सियासी पार्टी हैं उनका यही वतीरा और दस्तूर रहा है। इमरान खान साहब ने भी जो पंजाब का इलेक्शन आया था उसमें 8-8, 5-5, 6-6 करोड़ का, ये तो मैं खुद ऐनी शाहिद हूँ।
کے لوگوں کو دی اور بہت سارے لوگ جب چھوڑ کے آئے تو انہوں نے کہا کہ پیسے بھی گئے اور ٹکٹ بھی گئی. تو ابھی بھی نون لیگ نے بہت سارے لوگوں کو, بلکہ زیادہ تر پیسوں, تو یہ بنیاد نہیں ہونا چاہیے نا. آپ اپنے پہلی چیز ہی فروخت کر رہے ہیں تو آپ تو اپنے آپ کو قابل فروخت کر کے قوم کے سامنے آ رہے ہیں, تو یہ مناسب نہیں. ملک میں جمہوریت ہے, ہر سیاسی جماعت کا حق ہے کہ وہ انتخابات میں حصہ لے, لیکن ایک بڑی سیاسی جماعت وہ اس کھیل سے اس وقت آؤٹ ہے. اس فیصلے کو آپ کیسے؟ یہ فیصلہ سراسر غلط ہے. دیکھیں, ہر پاکستان کا آئین ہر پاکستانی کو یہ حق دیتا ہے کہ وہ الیکشن لڑے یا الیکشن کمیشن میں اپنی جماعت رجسٹر کرا کے. تو عمران خان کا حق ہے کہ وہ الیکشن لڑے, ٹھیک ہے جی. پی ٹی آئی کا حق ہے کہ وہ اپنے نشان پر الیکشن لڑے. کراچی پاکستان کا معاشی ہب ہے, یہاں کی ایک بڑی سیاسی جماعت ہے ایم کیو, اس کے مختلف دھڑے ایک ہو گئے ہیں. تو آپ کے خیال میں مصطفیٰ کمال ماضی میں پرفارم کرتے رہے, کیا ایم کیو آپ کو نہیں لگتا دوبارہ سے شہر کو بہتر کر پائے گی؟ دیکھیں, اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ماضی کو دیکھ کر مستقبل کا فیصلہ کریں گے یا حال کا فیصلہ کریں گے, اگر قوم یہ سمجھتی ہے کہ ماضی میں ایم کیو ایم نے کراچی کو بہتر کیا تو پھر ٹھیک ہے, مستقبل میں اپنا فیصلہ ایم کیو ایم بنا لے. اگر وہ سمجھتی ہے کہ ہمارے ماضی میں ایم کیو ایم نے ہمارے ساتھ جو کچھ کیا ہے, ہمارے شہر کے ساتھ یا ہمارے علاقے کے ساتھ, سندھ کے ساتھ جو بھی کیا ہے, اگر وہ یہ سمجھتی ہے تو میرا خیال ہے وہ بھول کر خواب میں بھی یہ فیصلہ نہیں کریں گے کہ ہم ایسی جماعت کی طرف یا ایسی طرف جائیں گے. ایک شہر کی اور جماعت ہے جو کافی زیادہ متحرک ہے, وہ ہے جماعت اسلامی. جماعت اسلامی مختلف سیاسی جماعتوں پہ بھرپور تنقید کرتی ہے, لیکن ٹی ایل پی کے اوپر ہم نے نہیں دیکھا کہ کوئی انہوں نے تنقید کی ہو. اور ٹی ایل پی بھی مختلف سیاسی جماعتوں پر ٹھیک ٹھاک رچ کر تنقید کرتی ہے, لیکن جماعت اسلامی پر اس طریقے کی تنقید نظر نہیں آتی. دونوں جماعتوں میں کیا کہیں نہ کہیں کوئی خاموش اتحاد ہے؟ نہیں, دیکھیں, میری اپنی رائے ہے, وہ ٹی ایل پی کے بارے میں اپنی رائے دینے کے لیے آزاد ہیں, جو بھی دیں. میری یہ رائے ہے کہ ابھی تک جماعت اسلامی کے پاس شہر کراچی میں اقتدار نہیں ہے. 9 ٹاؤنز ان کے پاس ہیں جی, 9 ٹاؤنز ان کے پاس ہیں, کراچی کے 18 ٹاؤنز میں سے. نہیں, وہ اقتدار بلدیاتی انتخاب ہے نا, ابھی با اختیار اقتدار نہیں ہے ایسے, کیونکہ اقتدار کے ساتھ با اختیار بھی ہونا ضروری ہے. تو با اختیار اقتدار نہیں آیا, اور اگر با اختیار اقتدار نہیں ہے کسی شخص کے پاس اور وہ خدمت کی نیت سے لگے ہوئے ہیں تو ان کا حق ہے کہ وہ ووٹ لیں. یہ تو پتہ تب لگے گا جب وہ کسی جماعت کی اپوزیشن برداشت کریں گے. ابھی تو وہ خود اپوزیشن میں ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں, اور ان کا ماضی کے اندر کوئی ایسی بات نہیں ہے جس سے ہم کوئی لے سکیں. باقی ان کے طرز سیاست سے ہمیں اختلاف ہے, تو وہ ہمیں حق ہے کہ ہم ان کے ساتھ اختلاف رکھیں. بھی حق ہے کہ وہ بالکل ان کو حق ہے, اور وہ کرتے بھی ہیں, اور ہم اس کو خوش دلی سے قبول بھی کرتے ہیں. ساری جماعتوں کا اختلاف ہم خوش دلی سے قبول کرتے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. لیکن کسی کا ماضی تو کم از کم اس طرح کا تابناک نہ ہونا کہ وہ پھر کسی کے بارے میں بات کرتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہو, یا کسی کے بارے میں یہ کہتے ہوئے ڈر لگتا ہو کہ یار یہ پتہ نہیں کیا کریں گے. تو آپ کو پتہ ہے کہ اس شہر کے ساتھ, اس وطن کے ساتھ, اس ملک کے ساتھ کیا کیا کس نے کس وقت کیا ہے, تو وہ ان کو. آصف علی زرداری صاحب کے بارے میں آپ جب بات کرتے ہیں تو تھوڑا جارحانہ ہو جاتے ہیں. یہ جو وتیرہ ہے نا سیاست کا, ان کا یہ بڑا ظالمانہ ہے. آپ دیکھیں, آزادانہ انہوں نے سیاست کی ہے ہمیشہ. سندھ میں انہوں نے کسی کو پنپنے نہیں دیا, کوئی پارٹی اٹھی ہے اس کے ساتھ کہہ دیا. ان کا حق بنتا تھا کہ اگر ہم سیاست کے لیے آ رہے ہیں, لوگ ہمیں پسند کر رہے ہیں, تو کم از کم وہ ہمیں اسپیس دیں. وہ جہاں مرضی آگے کریں, لاہور میں وہ آگے کمپین کریں گے, میں کبھی بھی ان پر تنقید نہیں کروں گا. اس لیے میں ان کے شہر میں آتا ہوں اور وہ ہمارے لوگوں کو گولیاں ماریں گے, وہ ان کو شہید کریں گے, تو پھر رویہ تو جارحانہ ہوگا. آخر خون جو ہے نا, خون وہ اور ہیں لوگ ہیں جو اپنے مفادات کے لیے استعمال کرتے ہیں, پھینک دیتے ہیں. ہمارے یہاں کارکن سے قائد اور قائد سے کارکن تک ایک بڑا ریلیشن ہے, تو ہمیں درد اتنی ہوتی ہے جتنی ہمیں خود لگنے کی, گولی لگنے کی, مار پڑنے کی درد ہوتی ہے. تو ہمارے کارکن کا خون سامنے ہو اور اس کے ذمہ دار بھی وہ جماعت ہو, تو یہ جو ہے نا کہا جاتا ہے کہ ملیٹنسی, ان کی طبیعت میں ملیٹنسی ہے, ان کی طبیعت میں ڈکٹیٹرشپ ہے, یہ نہیں ہونی چاہیے. اور انہوں نے اپنے لوگوں کی تربیت ایسی کی ہے کہ وہ خونخوار طبیعت کے لوگ ہیں, اور وہ جارحانہ اور وڈیرانہ ذہن میں تھے. تو اس کے تو ہم شروع سے باغی ہیں, اس کے تو ہم شروع سے خلاف ہیں. اس وقت نواز شریف اور بلاول بھٹو ایک دوسرے پر تنقید کر رہے ہیں, پی ڈی ایم گورنمنٹ میں بھی ساتھ رہے, کیا وجہ نظر آتی ہے اس کی؟ اچھا, بڑے مزے کی بات ہے کہ ان دونوں جماعتوں کا نکاح ہو چکا ہے کئی مرتبہ, اور کئی مرتبہ انہوں نے صرف شور ڈالا کہ ہماری طلاق ہوگی, ہوئی نہیں کبھی. پی ڈی ایم میں دوبارہ دھوم دھام سے تجدید نکاح ہوئی, سیاسی نکاح کہتے ہیں اس کو. اب جب مل کر کھا لیا نا انہوں نے,
اور واپس قوم کے پاس آئے تو ان کو پتہ ہے کہ ہماری تو جگہ ہے نہیں.